बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शराज़ी। नाज़रीन, आज 23 मार्च है। प्रोग्राम का आगाज़ सबसे पहले 23 मार्च के हवाले से करेंगे। आज हमने देखा है कि ईरानी सदर ने वज़ीर-ए-आज़म के जज्बात का पुरतपाक जो है वो जवाब भी दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पशकियान से टेलीफोन पर गुफ्तगू की है। इसके अलावा हमारे मुल्क में जो हम देख रहे हैं कि 23 मार्च के हवाले से मुनक़्क़िद की गई तकरीबात, सुबह तोपों की सलामी भी दी गई है। इसके अलावा नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया गया है। नाज़रीन, ये हम हर साल करते हैं, लेकिन क्या हम अपने वादे निभाते हैं? क्या आज से इतने साल पहले जिस पाकिस्तान के लिए हमने ख्वाब देखा था, आज वही पाकिस्तान है जिसमें हम बैठे हुए हैं, या आज हम देख रहे हैं कि हमें इसमें कुछ बेहतरी लाने की ज़रूरत है? मैसेजेस हम देते हैं, देने भी चाहिए, कौम के नाम पैगामात हम देते हैं, देने भी चाहिए, लेकिन उन पे अमल दरामद की भी ज़रूरत है। अब खाली बातों से तब्दीली नहीं आएगी। अब अगर हम देखते हैं कि हमें प्रैक्टिकली कुछ करना है तो वाकई प्रैक्टिकली अब करके दिखाना होगा। बहरहाल जी, 23 मार्च के हवाले से सबसे पहले बात करते हैं, उसके बाद फिर देख लेंगे कि ख़ित्ते की सूरत हाल किस तरफ जा रही है। ईरान, इज़राइल और अमेरिका जो कॉन्फ्लिक्ट है, क्या सूरत इख्तियार करने जा रहा है। 48 घंटे का अल्टीमेटम कल दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने। और नाज़रीन, साबिक अमेरिकी सेक्रेटरी दिफा हैं और CIA के साबिक डायरेक्टर भी रह चुके हैं, लियोन, उन्होंने कहा है कि ईरान के साथ 3 हफ्तों से जारी जंग के बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप आगे कुआं पीछे खाई वाली सूरत हाल में फंस चुके हैं। कुछ सूरत हाल ऐसे ही लग रही है कि आगे कुआं पीछे खाई है, क्योंकि मामलात हाथ से निकलते जा रहे हैं। मतलब सेफ़ एग्ज़िट चाह रहे हैं, लेकिन सेफ़ एग्ज़िट तो उनको मिल नहीं रहा है। अब मामलात क्या होंगे, किस तरह से होंगे, कैसे क्या कहीं पे सेफ़ एग्ज़िट मिलेगा, कहीं पे फुल स्टॉप लगेगा, ये मामलात टेबल टॉक की तरफ जाएंगे। इस सब पे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। आपको बताएं कि हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। और इसके अलावा हमें ज्वाइन किया है नज़ीर हुसैन साहब हैं, साबिक सफ़ीर हैं। बहुत शुक्रिया नज़ीर हुसैन साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले आ जाते हैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ। ब्रिगेडियर साहब, सदर और वज़ीर-ए-आज़म ने यौम पाकिस्तान पे पैगाम भी दिया है, इत्तेहाद व तरक्की के अज़्म का इआदा भी किया है। इस तरह की बातें हम हर दफ़ा सुनते हैं, बड़ी अच्छी लगती हैं कानों को सुनते हुए ये बातें, लेकिन क्या जिस पाकिस्तान का ख्वाब देखा गया था, जिस पाकिस्तान के लिए इतनी जानें कुर्बान की गई थी, इतनी शहादतें दी गई थी, आज वही पाकिस्तान है, या हमारी गलतियाँ हमारे आगे आ रही हैं और हमें क्या बेहतर करने की ज़रूरत है? बहुत शुक्रिया आपको, 23 मार्च भी और आपके देखने सुनने वालों को ईद भी मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। आपने खुद ही कहा, बड़ा ठीक कहा कि हम हर 23 मार्च को और 14 अगस्त को और 6 सितंबर को यही अल्फाज सुनते हैं। सुनने पहली बात ये समझिएगा कि जितने अल्फाज होते हैं, ये लिखा हुआ एक प्रोटोकॉल होता है, लिखी हुई एक स्टेटमेंट होती है जो ना प्राइम मिनिस्टर लिखते हैं और ना प्रेसिडेंट लिखते हैं, ना कोई और लिखता है। ये उनके राइटर्स लिखते हैं और वो उनको एक पीस ऑफ पेपर पढ़ा देते हैं। तो अगर तो आप ये समझती हैं कि उसके अंदर कोई जज्बात इन्वॉल्व होते हैं, तो वो अगर जज्बात इन्वॉल्व होते हैं तो पाकिस्तान फाइनेंशियली, कॉन्स्टिट्यूशनली, इंटरनली इस जगह ना खड़ा होता जहाँ आज खड़ा हुआ है। और आपने देखा कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमने तरक्की तो बहुत की है। और एक वो मुल्क जो नीडल नहीं बना सकता, उसने एटॉमिक बम भी बना लिया। और उसके साथ साथ हमने अपने IT सेक्टर में और अपने इंडस्ट्रियल सेक्टर में भी बहुत तरक्की की। हमने वो पहला 5 ईयर प्लान बनाया था जो हमने बनाया था, लेकिन हमसे बाहर का एक मुल्क जो है वो साउथ कोरिया वो ले गया था। उन्होंने उसको अपने मुल्क में इम्प्लीमेंट किया और वो कहाँ खड़े हैं और आज हम कहाँ खड़े हैं। उसके बाद हमारे यहाँ मुख्तलिफ अदवार में जो हुकूमतें हैं, चाहे वो फौजी हुकूमतें थी, चाहे वो सिविल हुकूमतें थी, उनके दरमियान चीज़ें किस तरह डेवलप हुई कि आपको PIA को प्राइवेटाइज करना पड़ गया। उसका डेट इतना है कि आप उसको सस्टेन नहीं कर सकते। आपने जो टैक्स की पेमेंट करनी है वो आपके पास पैसे नहीं है। आपने IPPs पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ लगाए। आज सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के पास बिजली इतनी ज़्यादा है कि आपकी बिजली जो है वो एक्सेस में है एज कम्पेयर टू सप्लाई चेन, लेकिन उसके बावजूद आपने वो 10 साल का और IPP के साथ मायदा जो था उसको एक्सटेंड कर दिया। क्यों कर लिया? बिकॉज इट बिलोंग टू सर्टेन एलिट्स। और उसके साथ साथ जिस तरह अगर आप करते जाएंगे तो हमने जो सोशल सेक्टर में
اور دنیا میں جب آپ جا کے اپنے اداروں کی رینکنگ دیکھتے ہیں اور آپ کو ایک دنیا میں قومیں ترقی کرتی ہے وہ اپنا ایچ ڈی آئی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہوتا ہے اس کو بہت زیادہ بڑھاتی ہے. ہم ایچ ڈی آئی پہ کہاں کھڑے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے. تو جس ملک میں کانسٹیٹیوشن کی توقیر نہ رہے اور اس کے اندر آپ اپنی مرضی کی امینڈمنٹس کرتے رہیں وہاں سسٹم آف گورننس چلتے نہیں ہیں. یہ ایک رائڈر کلاز ہے, یہ ایک ایسی چیز ہے جو کسی ملک سے ریلیٹڈ نہیں ہے, تمام ملک سے اور ایسے تمام جمہوریت کو اپنا سسٹم آف گورننس رکھتے ہیں ان تمام سے ریلیٹڈ ہے. تو ہمارا کانسٹیٹیوشن آج کہاں موجود ہے؟ 1973 کا کانسٹیٹیوشن تھا, بڑا ریسپیکٹیبل کانسٹیٹیوشن جو تمام پولیٹیکل پارٹیز نے سائن کیا تھا. اس میں ریلیجیس بھی تھی, پولیٹیکل بھی تھی, پولیٹیکل ریلیجیس بھی تھی, تمام لیڈران بھی موجود تھے, بڑی محنت اس پہ ہوئی تھی. اس کے ساتھ کیا ہوا کہ ابھی آپ دیکھیں اس میں ایسے امینڈمنٹس ہیں جس میں صوبے آواز اٹھاتے ہیں اور فیڈرل گورنمنٹ آواز اٹھا رہی ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. کیسی آپ کے اندر جوڈیشری کے اندر جو امینڈمنٹس کی گئی وہ کس کو سوٹ کرتی ہے, کیوں سوٹ کرتی ہے, کہاں سوٹ کرتی ہے. تو بہت سارے سوالات ہیں. تو اگر آپ اس کا ایک نقطہ یہ پوچھیں گے کہ کیا ہم نے جو 1947 میں آزادی پہ 1940 میں جو قرارداد پاکستان پاس ہوئی تھی اور وہ شیر بنگال مولوی فضل حق نے ٹیبل کی تھی, تو کیا اس قرارداد کے مقاصد کے مطابق جو پاکستان قائم ہوا ہم کیا اس چیز کے اوپر اس ڈگر پہ چل کے اس اچیو میں وہ چیزیں اچیو کر چکے ہیں؟ تو میرا خیال اس میں بہت سارے پازیٹیوز ہیں, بہت سارے نیگیٹیوز ہیں. لیکن وہ نیگیٹیو جو ہے جب تک آپ کے سوشل سسٹم یا آپ کا ڈیموکریٹک گورننس سسٹم ٹھیک نہیں ہوتا اس وقت تک وہ پازیٹیو کو اوور کم. بریگیڈیئر صاحب کی آواز بریک ہو گئی ہے. میں نذیر حسین صاحب سے ان کا پوائنٹ جان لیتی ہوں. نذیر صاحب, سر آپ نے بریگیڈیئر صاحب کی بات بھی سنی ہے. ہم دیکھتے ہیں 23 مارچ کو بڑی اچھی اچھی باتیں کی جاتی ہیں, کرنی بھی چاہیے. جیسے کہ میں نے کہا کہ عوام کو موٹیویٹ کرنا چاہیے, لیکن اس موٹیویشن کے پیچھے کچھ نہ کچھ پریکٹیکلی بھی ہم نے دیکھنا ہے کہ آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھائیں کہ ہم نے یہ کیا ہے, ہم نے بہتر کر دیا, آگے بھی بہتر کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ عوام کو پریکٹیکلی بھی موٹیویشن ملے. اب ہم خالی باتوں سے الفاظ سے موٹیویشن دے دیں تو وہ تو شاید اس حد تک پاسبل نہیں ہوگا. اب 1940 میں برصغیر کے مسلمانوں نے قرارداد پاکستان منظور کی, علیحدہ وطن کے قیام کا نظریہ پیش کیا, لیکن کیا یہ جو علیحدہ وطن کے نظام, علیحدہ وطن کا جو ایک نظریہ پیش کیا گیا تھا آج وہی وطن ہے؟ مجھے ذرا اپنا ایک بالکل فیکٹس پہ مبنی انالیسس دیتے ہیں, بالکل سچائی کو سامنے رکھتے ہوئے. سر آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی. نذیر صاحب آپ کا شاید مائک میوٹ ہے. جی بالکل سچائی کے ساتھ ہی کہوں گا. دیکھیں یہ ملک ہم کہتے ضرور ہیں کہ یہ بڑی قربانیاں دی ہیں. وہ قربانیاں جو دی ہیں وہ جب ایکسچینج آف پاپولیشن ہوئی اس وقت مسائل پیدا ہوئے. یہ ملک کا کریڈٹ دو لوگوں کو جاتا ہے, مینلی علامہ اقبال کو اور جناح کو. یہ وہ واحد ملک ہے جس کو آزادی بغیر لڑائی کے ملی ہے. دنیا میں بہت کم ملک ایسے ہیں جنہوں نے آزادی پیسفل طریقے سے لی ہو. یہ سارا خراج تحسین پیش کریں اور سلوٹ کریں جناح کو, جنہوں نے ایز اے لائر آپ کو ٹیبل پہ بیٹھ کے اور کورٹ روم میں کھڑے ہو کے آزادی دلا دی, اور وہ بھی کس سے؟ برٹش امپائر سے. اس کا بیک گراؤنڈ جانے کا وقت نہیں ہے, لیکن اس وقت کے بعد مجھے آپ بتائیے کتنے کے لیڈرز ہم نے پیدا کیے یا کتنے کے لیڈرز نے میں یہ کیپیسٹی تھی اور انہوں نے صدق دل سے اس ملک کو آگے چلایا. آج تک ہمارے پاس کوئی بھی ایک ٹارگٹ نہیں ہے. اب ہم آج کی بات کرتے ہیں, تاریخ کو سب کو علم ہے, 78 سال گزر گئے ہیں, وہ ازبار یاد ہے سب کو. ہونا یہ چاہیے آج کے دن یہ فیصلہ کیا جائے, آپ بھی کریں میں بھی کروں, آج ہم اس پروگرام پہ بھی کریں کہ آئندہ اگزامپل 2047 جب ہم 100 سال کے ہوں گے, آج ہم وعدہ کریں اپنے آپ سے, ٹارگٹ دیں کہ ہم ایک مڈل پاور ہوں گے. جب ہم مڈل پاور کا اپنے آپ کو ایک ٹارگٹ دے لیں گے تو اس کی ڈیفینیشن ہوگی کہ اس وقت
हमारा एजुकेशन का लेवल क्या होगा, पर कैपिटा इनकम क्या होगी, हमारी सेहत की क्या सिचुएशन होगी, हमारी इंटीग्रेशन इंटरनल यूनिटी का क्या लेवल होगा। आपको पता है आजकल क्या सूरत हाल है, जी आपने अपने इंट्रो में थोड़ी सी बात की है उसकी। फिर आप उस पर्पस के लिए अपनी कैपेसिटी बिल्ड करें। वो कैपेसिटी क्या होगी कि सिक्योरिटी सेक्टर में आपको क्या क्या करना होगा। ठीक है। पिछले साल जो मई में हुआ, हर साल खुश है। आया 10 साल के बाद जो मई आएगा, वो आया वहाँ भी उसी की जरूरत होगी या किसी और चीज़ की जरूरत होगी। ठीक आपके है। सामने एक सुपर पावर, एक दरमियानी सी पावर से, ईरान कोई इतनी बड़ी पावर नहीं है, एक दरमियानी सी पावर से हार खाने जा रहा है। तकरीबन हार चुका है वो। जी जी इसराइल जो पिछले 100 साल से जिसने एक उद्यम मचाई हुई थी मिडल ईस्ट के अंदर, आज इसी बुरी तरह से वो पिटा है। क्यों पिटा है? कि उन्होंने अपने आप को वक्त के लिहाज से डेवलप नहीं किया। तो हम अपने आप को एक टारगेट दें। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ सबके लिए, आज अपने आप को टारगेट दें कि 2047 में हम एक मिडिल पावर होंगे। उसकी एक डेफिनेशन है, उसके लिए तैयारी करें, ह्यूमन रिसोर्स तैयार करें, इकोनॉमी को तैयार करें। अपने जो यूथ है, आपकी 64% पॉपुलेशन जो है वो बिलो 29 इयर्स है। आप भी शायद उसी कैटेगरी में आते हैं। आप उनको तैयार करें ताकि वो आइंदा के लिए प्रोफेशनल्स भी हों, सियासतदान भी हों, मीडिया के लोग भी हों, एकेडमिया के लोग भी हों, सोल्जर्स भी हों। हमारे पास एक फील्ड मार्शल आए, सलूट टू हिम। अकेले शख्स ने लेट मी से दिस, आज यौम जमहूरिया है, कि अकेले शख्स ने आपको एक डायरेक्शन दिया और जाके आप सऊदी अरब के साथ जो आपका म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है, उसने कैसा आपका प्रोफाइल बिल्ड किया है। पाकिस्तान के पासपोर्ट को कितनी इज्जत मिल चुकी है। मैं और आप आज ये पासपोर्ट लेकर जब सैन फ्रांसिस्को एयरपोर्ट पे जाएंगे, वो पूछेंगे आर यू फ्रॉम पाकिस्तान, वो आप फख्र से कहेंगे यस। आयन मुमकिन है कि कोई उठ के आपको सलूट भी करे, वजह कि आपके अंदर ये कैपेसिटी है। तो बेसिक चीज़ जो है वो मैं कहूँगा कैपेसिटी बिल्डिंग है। बाकी रोने से करलाने से वो आपने देखा यहूदी जो हैं वो जाके यरूशलेम में हर साल वहाँ दीवार है, उसको कहते हैं वेलिंग वॉल, और वहाँ पर वो मातम करते हैं। मातम करने से कुछ नहीं होगा। ये जवान कौम है और इनका बलबला फिलहाल कायम है और 78 साल गुजर गए हैं, ऐसा ना हो बाकी भी गुजर जाए। तो मेरी आज के दिन के लिहाज से यही सबमिशन है कि अपने आप को तैयार करें इस सेंचुरी के लिए, ताकि जब 100 साल पूरे हों तो आप सिर्फ अपने लिए नहीं, मुसलमानों के लिए। आपने देखा अभी क्या बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान, सऊदी अरब, टर्की और शायद उसमें इजिप्ट और इंडोनेशिया भी आ जाएं और वो एक कोलिशन बनाएं। पिछले प्रोग्राम में मैंने अर्ज किया था इंडस टू नाइल आप एक बनाए सिक्योरिटी कोलिशन, ताकि आपको यहाँ से लेकर इंडस से लेकर नाइल तक ये सारे के सारे मुस्लिम कंट्रीज हैं, यंग कंट्रीज हैं, रिसोर्सेज अवेलेबल है, वुमेन रिसोर्स अवेलेबल है। अगर नहीं है तो फ़ायदा ये नहीं है कि हमने टारगेट नहीं दिया हुआ अपने आप को और लीडरशिप नहीं है हमारे पास। एक शख्स आया और मैं फिर कहूँगा उन्होंने काया बदल के रख दिया। तो लीडरशिप बिल्डिंग के ऊपर फोकस करें। मेरा आज का यही सबमिशन होगी। बिल्कुल, बहुत अच्छा मैसेज है बड़गेटी साहब। एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट मुझे आज के दिन के मुनासबत से लगा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि 86 साल कबल बरसगीर की मुस्लिम क़यादत आज़ाद वतन की बुनियाद रखने के लिए मुत्तहिद हुई थी। ऐसी रियासत का तस्वुर पेश किया जहाँ मुसलमानों के आइनी और सियासी हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। मुसलमानों तो क्या मतलब जिस भी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, मुसलमान हैं, नॉन मुस्लिम हैं, सबके आइनी और सियासी तहफ़्फ़ुज़ का जो है पाकिस्तान उनके हकूक़ को यकीनी बनाता है। प्रॉब्लम यही है, तो हमारा झंडा भी इस चीज़ को बताता है ना कि दो कौमी नज़रिया है।
پرابلم یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہوں گی تو یہ سارے معاملات ہوں گے نا. اگر اس وقت کی ہم ایگزامپل کوٹ کرتے ہیں تو ہم اس وقت کے ایگزامپل کو ابھی بھی کیوں نہیں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے؟ جو سیاسی جماعت اقتدار میں ہوتی ہے بیگیج اس کے شولڈرز پہ ہوتا ہے, وہ قدم آگے بڑھا لے, سنسیئر کوششیں کر لے, ملک کو نکالے اس بھونچال سے کہ آپ نے صرف بیان بازی تک محدود رہنا ہے اور ملک کو اسی طرح سے چلتے رہنے دینا. اچھا بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آج جس دور میں آپ رہ رہی ہیں اس کے اندر پاکستان کے اندر ہمنگس قسم کے انٹرنل چیلنج ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بہت بڑے بڑے ایکسٹرنل چیلنجز بھی. ٹھیک ہے. ڈائریکشنز, نیویگیشن, ہر چیز جو ہوتی ہے کسی بھی قوم کی وہ لیڈرز نے سیٹ کرنی ہوتی ہے. قائد اعظم محمد علی جناح نے ڈائریکشن سیٹ کی تھی, ایک ٹارگٹ سیٹ کیا تھا اور وہ اکیلے لڑے تھے دو طاقتوں سے, ہندوؤں سے اور ایسٹ انڈیا کمپنی سے, برطانیہ سے, جو ان کی فیور میں نہیں تھے. لارڈ ماؤنٹ بیٹن واز نیور پرو ٹو قائد اعظم, اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ نہرو کا اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی بیوی کا ایک افیئر چل رہا تھا جو تمام کی تمام پاکستان کی پولیٹکس اس وقت کی پولیٹکس میں اثر انداز ہوتا تھا. اور وہ افیئر کس قسم کا تھا, اب تو اس کی بیٹیوں نے بھی کتابیں لکھ دی ہے کہ کس قسم کا افیئر تھا. پاکستان سے گرداسپور اور فیروزپور لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی بیوی نے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو نہرو کے کہنے پہ پریشرائز کر کے پاکستان سے دلایا, جہاں گرداسپور میں جھنڈے لگ گئے تھے اور 51.3% لوگوں نے ووٹ کیا تھا کہ ہم پاکستان جوائن کرنا چاہتے ہیں, جس میں کرسچن کمیونٹی بھی شامل تھی. تو جو لیڈرشپ ہوتی ہے نا اس کا رول بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ لیڈرشپ ہوتی ہے جو ڈیوائز کرتی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. صرف میسیجز دینے سے گزارا نہیں ہوتا. پاکستان کو اس وقت ہی بنا جب علامہ اقبال نے خواب دیتا ہے. پاکستان تو اس وقت بننا ہو گیا تھا جب سر سید احمد خان نے علی گڑھ میں پہلی اینٹ رکھ دی تھی علی گڑھ یونیورسٹی کی, اور اس وقت انہوں نے مسلمانوں کو کہا تھا کہ آپ تعلیم حاصل کریں تب آپ جا کے ہندوؤں کے برابر کھڑے ہوں گے, ادروائز آپ کو کوئی رسپائٹ نہیں. وہی ایجوکیشن تھی جس نے اویئرنیس دی اس خطے کے لوگوں کو, ہاں ہمیں ایک الگ ملک حاصل کرنا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کے اوپر ٹارگٹ پاکستان نے اس کے بعد, جیسے میں نے آپ سے کہا, پاکستان نے ایک ٹارگٹ سیٹ کیا, آپ نے 5 سالہ منصوبہ بنایا اور اس کے اوپر اگر امپلیمنٹ ہوتا رہتا, یہ آج جو 2 ڈیم بنے ہیں یہ ایوب خان کے زمانے میں بنے تھے نا, اس کے بعد آپ نے کون سا ڈیم بنا لیا, آپ مجھے بتائیے. ابھی پچھلے دنوں سے آپ تالیاں پیٹ رہے ہیں, بادشاہ ڈیم اور فلانا ڈیم وہ کہاں پہنچا ہوا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو آپ, وش لسٹ تو بہت بڑی ہے ہماری, اور وہ وش لسٹ ہمیشہ رہی ہے, اور وہ وش لسٹ جو ہے وہ ہمارے لیڈران ایکسپریس کرتے رہے, لیکن کیا اس پہ امپلیمنٹیشن ہوئی؟ تو بات یہ ہے کہ میں نے جیسے ہم نے بہت کچھ کیا, یہ نہیں کہ ہم نے کیا کچھ نہیں ہے, ہم نے بہت کچھ کیا, لیکن ہمیں جو ایک کنیکٹیوٹی, ایک کنٹیگویٹی, ایک ہمیں اپنا اپیئرنس ایک ایز اے قوم, وہ صرف ہمیں ہماری لیڈرشپ دے سکتی ہے. اور اس میں بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں, اس میں ڈسکس کرنے کی تو بڑا لمبا ٹائم چاہیے, لیکن پاکستان اس وقت ایک خطے میں اور ریجنلی بھی اور انٹرنیشنلی بھی ایک پاور کے طور پہ ریکگنائز کرایا جا رہا ہے. وہ پاور آپ کو دی ہے آپ کی ملٹری کیپیبلٹی میں, یاد رکھیے گا. اس ملٹری کیپیبلٹی پہ جو آپ نے بنیادی مرسوس پہ کی, اس کے اوپر آپ کی فارن پالیسی نے کیش کیا. لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ملٹری سکسیسز جو ہوتی ہے, جس وقت تک وہ انٹرنل گورننس اور انٹرنل سسٹم سے اور اکنامک سسٹم سے کوپل اپ نہیں ہوتی ہیں, جب ان سے جس طرح تک اس سے کولیبوریٹ نہیں کرتی ہیں, اس وقت تک وہ لانگ ٹرم نہیں ہوتی. تو ہمیں یہ تمام چیزوں پہ غور کرنا ہے, اور یہ غور کرنے کے لیے میں اور آپ تو صرف ایکسپریس کر سکتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. اس کے اوپر جو کام کرنا ہے وہ ہماری جو قیادت, جو بھی قیادت ہو وہ اس وقت کی ہو, اس نے کرنا ہے. سی پیک آپ نے کلیم کیا تھا, پوری دنیا میں ڈنکا مچایا تھا کہ سی پیک از گوئنگ ٹو بی اے گیم چینجر. اب آپ مجھے بتائیے, سی پیک جو چائنا چاہتا تھا کہ سی پیک جو وہ بنے اور اس کا وہ آپ کے انڈسٹریلائز زون بنے, آپ کی پاک زون بنے, کیا وہ پاسبل ہوا؟ وہ کیوں نہیں پاسبل ہوا؟ بیکاز آپ نے اس کو اس طرح الجھایا ہے اس سی پیک کو کہ چائنا نے بھی کہا یار جو کچھ کرنا کرو, وی آر بیکنگ اٹ آؤٹ. تو بات یہ ہے کہ جب تک آپ کے اندر کمٹمنٹ, آپ کے اوپر ٹاپ لیڈرشپ نہیں آئے گی, وہ جس بھی پارٹی کی ہو, چھوڑ دیجیے پارٹی کا نومنکلیچر,
جس کی بھی ہو اس وقت. اور دوسری بات بڑی ضروری ہوتی ہے لیڈر کے لیے ویژن کا ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے صحیح. کہ وہ آج سے 40 سال بعد دیکھے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو جب تک وہ چیزیں ہمارے اندر نہیں آئیں گی تو اس وقت تک ہم سوچتے تو ضرور رہیں گے, خیال تو ضرور کرتے رہیں گے, دعائیں بھی کرتے رہیں گے, صحیح. تمنا بھی کرتے رہیں گے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جس وقت اس لیڈرشپ اس ویژن کو ریئلائز نہیں کرے گی جو پاکستان کے اندر جو ہونی ہے اس وقت تک, اور ان کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرے گی, اور صرف وہ چیزیں آپ اپنی طاقت کو مضبوط کرنے کے لیے اورینٹیٹ کرتے رہیں گے, اپنے کے ایسے لاز بناتے رہیں گے جو صرف آپ کو پاور دے اور آپ ان کو لے کے چلے, اور پاکستان میں ایلیٹزم کا کلچر رہے گا, اس وقت تک تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ ان تمام چیزوں کو جو پاکستان کے آبجیکٹو ہیں ان کو حاصل کر سکیں گے. اس کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں. تو ناظرین کچھ ایران کی صورتحال پر ڈسکس کرتے ہیں کہ معاملات زیادہ سنگین ہوتے جا رہے ہیں. یہ جو 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا ہوا ہے, یہ معاملات کیا واقعی اسی نہج پہ چلے جائیں گے, یا اس سے پہلے کوئی نہ کوئی معاملات کا کوئی ایسا طریقہ نکل آئے گا کہ ان کو سنبھالے جا سکیں, لیکن جو کہ فی الحال نکلتا نظر نہیں آ رہا کہ کوئی بھی ایسا حل ہوگا. ڈسکس کریں گے ایک بریک کے بعد.